Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to our Genetics 2 class. We were discussing the mechanisms of genetic change 1. We have covered most of the topics in this section of our Genetics 2 outline. The topics that are remaining are DNA repair and carcinogens. तो इस वीडियो में हम जो हमारा टॉपिक अभी रहता है डीएनए रिपेयर, तो उसको हम शुरू करते हैं। डीएनए रिपेयर क्या है? करेक्टिंग एरर्स। डीएनए में जो एरर्स पैदा हो जाती हैं, जो उसमें प्रॉब्लम्स पैदा हो जाती हैं, उनकी करेक्शन, उनको रिपेयर करना, उनको ठीक करना सेल के अंदर। ये डीएनए रिपेयर जो है क्यों होता है, तो उसकी कुछ वजूहात हम पिछली वीडियोस में देख चुके हैं। तो म्यूटेजेंस और इसके अलावा बहुत सारे दूसरे ऐसे एजेंट्स हैं सेल के अंदर। तो म्यूटेजेंस हमने बहुत सारे पढ़े हैं और हमने देखा है कि वो डीएनए में चेंजेस लाती हैं। इसके अलावा सेल के अंदर और बहुत सारे एजेंट्स होती हैं। सेल के अंदर हाइड्रोलाइसिस होती है, सेल के अंदर दूसरे नॉन एंजाइमेटिक कंपाउंड्स होती हैं जो कि डीएनए के साथ रिएक्ट कर सकते हैं और वो डीएनए को डैमेज करते हैं या डीएनए को मॉडिफाई करते हैं। अब उसमें एक ये भी है कि इसको हम स्पॉन्टेनियस डीके कहते हैं। डीके आप जानते हैं किसी चीज़ का आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना, ख़राब होना। अब स्पॉन्टेनियस डीके ये है कि डीएनए की जो इंस्टेबिलिटी है या डीएनए इतना स्टेबल कंपाउंड नहीं है सेल के अंदर, के मुख्तलिफ फैक्टर्स जो है वो उसको कॉन्स्टेंटली डैमेज करते रहते हैं। तो जो फैक्टर्स डीएनए में स्पॉन्टेनियस डीके पैदा करते हैं उनमें फॉर एग्जांपल हाइड्रोलाइसिस, ऑक्सीडेशन, और इसके अलावा नॉन एंजाइमेटिक। एक तो एंजाइम्स होते हैं जो कि डीएनए के ऊपर, तो नॉन एंजाइमेटिक एक्शन भी डीएनए के ऊपर होता है। तो इसको हम स्पॉन्टेनियस डीके कहते हैं। स्पॉन्टेनियस एक चीज़ का खुद ब खुद ख़राब होना, तो ये चीज़ें डीएनए को डैमेज करती रहती हैं। और इसके अलावा जो मेन चीज़ है वो है म्यूटेशन। हमने पीछे पढ़ा है बहुत सारे म्यूटेशंस हैं और बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो कि डीएनए को मॉडिफाई करते हैं। और ये आपको सुन के हैरानी होगी यहाँ पे कि सेवरल थाउजेंड्स डीएनए बेसेस जो होती हैं वो एक मेमेलियन सेल में म्यूटेट होती हैं ड्यू टू स्पॉन्टेनियस डीके। उनमें तब्दीली आती है, मुख्तलिफ फैक्टर जो मैंने पीछे बता दिए। तो अब ज़ाहिर है कि अगर ये प्रोसेस ऐसे जारी रहे हर एक सेल में लिविंग ऑर्गेनिजम्स के, चाहे वो मैमल्स हों या कोई भी जानदार हो, तो नतीजा ये होगा कि उसका डीएनए जो है बहुत थोड़े अरसे में ख़राब हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। और आपको पता है कि सेल के अंदर जो सेल को कंट्रोल करने वाला जो केमिकल कंपाउंड है वो डीएनए है। तो अब अगर डीएनए ख़राब हो जाए तो ज़ाहिर है सेल्स की सारी एक्टिविटीज़, और फिर एक सेल नहीं, बॉडी में सारे सेल्स हैं, तो ऐसे टिश्यूज़ में और सेल्स में डीएनए ख़राब होता रहे तो आखिरकार लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है उसकी बॉडी के डिफरेंट सिस्टम जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता काम करना छोड़ देंगे या उनमें जो काम करने की एफिशिएंसी है वो कम होती जाएगी। और ज़ाहिर है उसका इफ़ेक्ट जो है वो पूरी ऑर्गेनिज्म की बॉडी में पड़ेगा। और नतीजा ये होगा कि आखिरकार सारे सिस्टम काम छोड़ देंगे और नतीजा ये होगा कि वो ऑर्गेनिज्म का ज़िंदा रहना जो है मुश्किल हो जाता है। तो अब ज़ाहिर है कि इस तमाम डीएनए के ये म्यूटेजेंस के जो इफ़ेक्ट्स हैं, दूसरे एजेंट्स हैं, स्पॉन्टेनियस डीके है जिसमें डीएनए जो है वो डैमेज होता है, तो इसको क्या करना चाहिए?
ریپیئر کرنا چاہیے. تو بہت سارے یعنی میوٹیشن کو کم کرنے کے لیے، ڈیمیج کو ریپیئر کرنے کے لیے، بعض اوقات ڈی این اے کی ریپلیکیشنز میں ایررز آ جاتے ہیں. یہ آپ نے پڑھا ہوگا پچھلے سیمسٹرز میں کہ پروف ریڈنگ ہوتی ہے، جب ریپلیکیشن ہو جاتی ہے تو ڈی این اے کی جو مختلف انزائمز ہیں وہ یوں سمجھ لیں کہ ریڈ کرتے ہیں اس کو، ڈی این اے کو پڑھتے ہیں اور اس میں جو ایررز ہوتے ہیں اس کی کریکشن کرتے ہیں. تو ان تمام چیزوں کو ختم کرنے کے لیے یا منیمائز کرنے کے لیے، کم سے کم کرنے کے لیے ہمارے پاس کیا ہیں، بہت سارے میکینزمز ہیں جو کہ ڈیمیج کو ریپیئر کرتے ہیں اور میوٹیشنز کو کم کرتے ہیں. تو اس سلسلے میں خاص طور پہ ہمارے پاس یا سیلز کے اندر، لیونگ آرگنزمز کے سیل کے اندر انزائمز ہیں، یا تو وہ اکیلے کام کرتے ہیں یا دوسرے انزائمز کے ساتھ مل کے گروپس کی شکل میں کام کرتے ہیں. اور ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ ڈی این اے میں جہاں پہ بھی پرابلمز پیدا ہو رہی ہیں، اور جیسے ابھی ہم نے دیکھا اوپر کہ یہ کنسسٹنٹلی ہوتے ہیں اور ڈیلی بیسس پہ ہوتے ہیں، تو یہ انزائمز کام کرتے ہیں تاکہ ڈی این اے کی ریپیئر کی جائے اور ڈی این اے کے اندر جو یہ ڈیمیج ہو رہا ہے یا جو لاس ہو رہا ہے اس کو کم سے کم کیا جائے، تاکہ سیلز کے اندر ڈی این اے نارمل رہے، ٹھیک رہے، اور سیلز کے فنکشن جو ہیں، ٹیشوز کے فنکشن، سسٹمز کے فنکشن، باڈی کے فنکشنز وہ صحیح طریقے سے کام کریں. تو اب ڈی این اے میں جو ریپیئر ہوتی ہے وہ مختلف طریقوں سے ہوتی ہے، کیونکہ جو ڈیمیج ہیں وہ بھی ڈفرینٹ کائنڈ کے ڈیمیج ہیں. جو ڈی این اے کے اندر ڈیمیجز ہوتے ہیں وہ بھی ایک جیسے نہیں ہیں. تو ان تمام جو ریپیئر کے میکینزمز ہیں جو ریپیئرز کے طریقے ہیں، تو ان کو ہم 4 بڑے بڑے گروپس میں کلاسیفائی کرتے ہیں یا ڈیوائڈ کرتے ہیں. تو ایک کو ہم کہتے ہیں ڈیمیج ریورسل. تو جیسے اس کے نام سے ظاہر ہے کہ جو ڈی این اے کا ڈیمیج ہوا ہے اس کو ریورس کیا جائے، یعنی ایک پرابلم پیدا ہوئی ہے تو اس پرابلم کو دور کیا تو ڈی این اے اپنی نارمل کنڈیشن میں آ گیا، ٹھیک حالت میں آ گیا، تو یہ ڈیمیج ریورسل ہو گیا. ایکسیژن ریپیئر، ڈی این اے میں کوئی غلط چیز آ گئی، یعنی بیسز جو تھے وہ غلط آ گئے، تو ان بیسز کو پھر وہاں سے کیا کیا گیا، ایکسائز کیا گیا، ریموو کیا گیا. ان سب کی ظاہر ڈیٹیل آگے آ رہی ہے. ڈبل سٹرینڈ بریک ریپیئر، بعض اوقات یوں ہوتا ہے کہ کسی بھی وجہ سے ڈی این اے کی جو ڈبل سٹرینڈ ہے اٹ گیٹس بروکن، ٹوٹ جاتی ہے. اب ظاہر اس کا ٹوٹنا خطرناک ہے کیونکہ پھر آگے ڈی این اے کی ریپلیکیشن میں پرابلمس پیدا ہوں گی، اور نہ صرف ریپلیکیشن میں بلکہ ٹرانسکرپشن میں، جب جینز کی ٹرانسکرپشن ہوتی ہے اور پروٹینز بنانی ہوتی ہیں تو ٹرانسکرپشن ٹرانسلیشن ہوتی ہے. تو اگر سٹرینڈ ٹوٹی ہوئی ہے تو ظاہر ہے اس میں پرابلم پیدا ہوگی. تو ڈبل سٹرینڈ کو ریپیئر کرنے کے میکینزمز ہیں. اور اس کے بعد جو چوتھا گروپ ہے ڈیمیج کو ریپیئر کرنے کا، وہ ہے پوسٹ ریپلیکیٹیو، یعنی ریپلیکیشن کے بعد. ڈی این اے کی ریپلیکیشن ہو گئی تو ڈی این اے کی ریپلیکیشن جو ہے وہ بالکل 100% فول پروف نہیں ہوتی، اس میں ایررز آتے ہیں. تو ریپلیکیشن کے بعد چیک کیا جاتا ہے کہ بھئی اس میں کیا ایررز آ چکے ہیں، کہاں کہاں پہ ریپلیکیشن میں خرابیاں ہوئی ہیں، تو ان کو ٹھیک کیا جائے. تو یہ ایک ہی سلائیڈ ہم نے اس میں دیکھی ہے، انشاءاللہ آگے ان کو ہم باری باری دیکھیں گے. ڈیمیج ریورسل، ایکسیژن ریپیئر، ڈبل سٹرینڈ بریک ریپیئر اور پوسٹ ریپلیکیٹیو ریپیئر. تو یہ تھوڑا سا انٹروڈکشن تھا ڈی این اے کے ڈیمیجز کا اور جو مختلف میکینزمز ہیں ان کے ریپیئر کا. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو سے ہم ڈیمیج ریورسل سے ڈی این اے کے ریپیئر کے ٹاپک کا آغاز کریں گے، اور جو ڈیٹیلز ہیں وہ انشاءاللہ سامنے آئیں گی. تھینکس فار واچنگ اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.